अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है आपके। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। गर्मी ने तो इंतहा की हुई है, बादल भी हैं, बारिश भी है, लेकिन गर्मी नहीं जा रही। ऐसे हैं जैसे दिल बंद हो जाएगा, इतनी तेज़ गर्मी है। तो मुझे ग्रॉसरी लेनी थी, तो यहाँ पे हमारे खुला है यूरो स्टोर। अब वहाँ पे ये हो जाता है कि वहाँ पे सब्ज़ियाँ वगैरह बहुत सस्ती होती हैं। तो मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बनाई थी, बड़ी वहाँ पे ना इंटरेस्टिंग चीज़ें थी। तो हुआ ये है कि वो मेरे हमेशा ये करती हूँ कि जो वीडियो बनाती हूँ मुझसे काफ़ी सारी डिलीट हो जाती है, या ऐसा होता है कि कुछ क्लिप्स होते हैं वो रिकॉर्ड ही नहीं होते। तो बाकी कुछ चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर की हैं, ये देखें वहाँ पे बहुत अच्छी चीज़ें हैं। तो ऐसी चीज़ें हैं कि दिल चाहता है कि बंदा सारी ले लें, लेकिन बंदे ने अपने हिसाब से चलना होता है। तो मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये देखें वहाँ पे कितनी अच्छी चीज़ें हैं। तो बाकी मैंने वहाँ पे बाकी मैंने खैर इस तरह की क्रॉकरी वगैरह तो खैर कोई नहीं ली। बाकी मैंने अपना जो रोज़मर्रा का सामान होता है घर का, वो मैंने वहाँ से ख़रीदा है, लिया है। तो इसके बाद ये सारी चीज़ें मैंने कहा चलें आपके साथ भी शेयर करती हूँ, आपको भी दिखाती हूँ कि कितनी अच्छी चीज़ें हैं यहाँ पे। तो ये सारी चीज़ें लेने के बाद मैंने उसमें से अपना जो है आम चीज़ें जितनी भी थीं वो बाज़ार से यहाँ पे कुछ सस्ती मिल जाती हैं। तो अच्छा स्टोर है, बड़ा भी है, खुला भी है, और गर्मी का एहसास नहीं होता, एयर कंडीशन है। तो बस फिर ये है कि वहाँ से मैंने ये सारी चीज़ें ये तो आपको दिखाने के लिए रिकॉर्ड की हैं। बाकी मैंने अपने घर की जो ग्रॉसरी थी जिसमें कुछ सब्ज़ियाँ थीं, उसके बाद जो मेरा मंथली का सामान था वो मैंने ख़रीदा है। और ख़रीदने के बाद मैंने वो सारा सामान जो था, जहाँ से दवाइयाँ वगैरह भी मिल जाती हैं, तो मैंने अपनी कुछ चीज़ें जो थी इस तरह की मेडिसिन्स वगैरह थी वो भी वहीं से ली हैं। और ये सारा कुछ लेने के बाद मैं वहाँ से बाहर निकली हूँ। आप भी कभी आपने शॉपिंग करनी हुई तो यहाँ पे आइएगा, इसको एक दफ़ा आप ज़रूर विज़िट करें, आपको अच्छा लगेगा, अच्छी चीज़ें हैं यहाँ पे। तो मैंने जहाँ पे ये इतना महंगा भी नहीं है। तो अब उसके बाद ये है कि ये सारा सामान देखने के बाद और अपना ग्रॉसरी लेने के बाद मैं वहाँ से निकली हूँ। आते ही घर में पहले हल्की आंच के ऊपर ना अपनी हलीम जो थी वो चढ़ा गई थी। मेरा इरादा यही था कि हलीम बनाऊँ। तो उसमें मैंने हालांकि थोड़ी थोड़ी सारी दालें थोड़ी थोड़ी डाली थी, कि इसी में चने की दाल हो गई, मूंग की दाल हो गई, मसूर की दाल हो गई, बाजरा हो गया, मक्की हो गई, चावल हो गए। और लेकिन वो जो थे वो तो जैसे मैंने किया है तो वो इतने ज़्यादा फूल गए। इसमें मैंने फिर गोश्त भी डाला था, और थोड़ा सा गोश्त मैंने एंड में जाके डाला है ताकि उसके रेशे बन सकें। और ये हो गया है कि वो तो इस कदर ज़्यादा फूल गया कि इसमें आ नहीं रहा था। फिर आखिर मैंने बड़े वाला जो है पतीला लिया है, उसमें मैंने इसको बनाया है। और जौ का दलिया भी डाला है, गंदम का दलिया भी डाला है। तो सारी चीज़ें डालने के बाद मैंने पकना रख दिया था। ये पकते पकते माशाल्लाह काफ़ी टाइम इसने लिया है, 3-4 घंटे लगे इसको। आँच मैंने तेज़ नहीं की थी, आँच मैंने दरमियानी से रखी थी, क्योंकि देखें ना बंदा काम करते हुए या इधर उधर इंसान किसी और काम में लग जाता है, तो ये हो जाता है कि वो नीचे से उसका अगर टेस्ट नीचे जल जाए नीचे से, तो उसका टेस्ट अच्छा ना आए, तो वो ना बहुत बुरा लगता है, बहुत बुरा लगता है। तो इसीलिए मैंने ना वो मैंने लो मीडियम किस्म की मैंने रखी थी आँच, और उसके ऊपर मैंने मुसलसल 3-4 घंटे लगे हैं। और लेकिन वो पक्का बड़ा टेस्टी है, बहुत ही मज़ेदार बना है। तो मैंने अपने कुछ पड़ोसियों को भी दिया है, और कुछ जो इर्द गिर्द मेरे गरीब लोग थे उनको दिया है। तो उनको देने के बाद मैंने ये जौ का दलिया बनाया था। लेकिन नान जो है, फिर साथ ही मेरे कुछ गेस्ट आ गए थे और उन्होंने भी खैर खाया है, इंजॉय किया उन्होंने भी। और उसके साथ ही फिर मैंने ये है कि तकसीम करने के बाद नान जो थे मैंने बाज़ार से मंगवा लिए थे, क्योंकि इतनी गर्मी थी कि किचन में खड़ा नहीं हुआ जा रहा था। और मैंने कहा अब रोटी वगैरह या चावल वगैरह तो मुझसे नहीं बनते, हालांकि चावल पड़े हुए थे कल के, लेकिन मैंने फिर वो चावल जो थे वो मैंने कहा बासी हैं, और उसकी जगह पे उसको छोड़ दिया, और उसकी जगह पे मैंने नान मंगवा लिए थे। तो टेस्टी बन गया है हलीम जो है। तो आप भी अगर पकाएं तो इसी तरीके के साथ पकाइए, बहुत टेस्टी और मज़ेदार बनता है। तो ये हो गया, एक तो न्याज भी हो गई, दूसरा ये हो गया कि हज़रत इमाम हुसैन के
کے لیے میں نے تھوڑا سا پڑھا تھا، وہ بھی میں نے انہیں پڑھ کے بخشا ہے۔ اللہ تعالیٰ قبول کرے، اور ان کی وسعت سے ہم لوگوں کو بھی ہمارے اندر بھی ایسا جذبہ پیدا ہو جو احسار کا ہو، قربانی کا ہو، اور دوسروں کے لیے کچھ کرنے کا جذبہ ہو۔ ہم تو خیر کبھی وہاں تک پہنچ ہی نہیں سکتے جہاں تک انہوں نے اپنی امت کے لیے کیا ہے، ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے، لیکن یہ ہے کہ تھوڑا سا ہمارے اندر بھی جذبہ اگر یہ پیدا ہو جائے گا تو ہو سکتا ہے ہم بھی گناہ گاروں کی صف میں سے باہر نکل جائیں۔ اب یہ دیکھیں نا، اس چھوٹے برتن میں پورا نہیں آ رہا تھا، اب یہ بڑے برتن میں ڈالا ہے، وہ بن گیا ہے۔ اب میں نے ساتھ ہی یہ پیاز جو تھے براؤن کیے ہیں، کیونکہ اوپر براؤن کیے ہوئے پیاز نا بہت اچھے لگتے ہیں۔ تھوڑی سی میں نے ادرک اور تھوڑی سی ہری مرچیں تھیں، وہ تو میں نے پکتے کے اندر ہی ڈال دی تھی کہ تھوڑا سا پکی ہوئی زیادہ اچھی ہے۔ اب میں نے لہسن ادرک کا یہ میں نے کر دیا تھا بگھار، میں نے کہا اس کو لگا دیتے ہیں، اور ہری مرچیں میں نے پکتے ہوئے کے درمیان میں ہی کاٹ کے ڈال دی تھی، تاکہ نا وہ پھر تھوڑی سی کچی نہیں ہوتی تو وہ پھر مرچیں لگتی ہیں بہت زیادہ، کیونکہ جو تو پہلے بہت سا کرارا سا ہوتا ہے۔ تو یہ میں نے اب اس کے بعد ابھی یہ دیکھیں میں نے اس کو بگھار لگانا ہے۔ بگھار لگانے کے بعد میں نے جتنے لوگوں کو بانٹنا ہے وہ چھوٹے چھوٹے ڈونگوں میں ڈال کے، جو ڈسپوزیبل ڈونگے ہوں گے یا دوسرے ڈونگے گھر میں اویلیبل ہوں گے اس میں ڈال کے تو میں انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح دے دوں گی اور تقسیم کر دوں گی۔ اور آئیے آپ بھی کھائیں، انجوائے کریں، اور میرے ساتھ اگر نزدیک ہوتے تو یقیناً میں آپ سب لوگوں کو دیتی، مجھے پتہ ہوتا تو، لیکن اب یہ ہے کہ آپ بھی ایسے بنائیں، آپ بھی اسی طرح انجوائے کریں اور اس کو بنا کے اور کھائیں۔ اور ویسے کئی دفعہ یہ ہو جاتا ہے، یہ دیکھیں میرا بنا ہوا ڈونگا میں نے تیار کیا ہے، تو یہ ہے ہمارا حلیم کا۔ اب میں نے سوچا کہ ابھی اگر قبرستان ہو آئیں تو زیادہ اچھی بات ہے۔ اب میں قبرستان گئی تھی اپنے میاں کی قبر پہ، کیونکہ وہاں جانا بھی ضروری تھا، اور جا کے محرم کا منتھ ہے، جو فوت ہوئے لوگ ہیں ان کے ساتھ ویسے تو ہمارے ہاں بہت کم جاتے ہیں، عورتیں کم ہی جاتی ہیں، لیکن میں کبھی کبھار جاتی ہوں، تاکہ بس یہ ہو جاتا ہے کہ جو چلے جاتے ہیں اس دنیا سے بس ان کی یاد رہ جاتی ہے۔ تو قبرستان میں دیکھیں ایسے ہے جیسے ساری دنیا، شہر خاموشاں سب سوئے پڑے ہیں، اور کوئی یہاں پہ ایسے خاموشی سی ہے، عجیب سا یہاں کی فضا ہی عجیب سی ہے کہ نا جا کے بھی انسان خود بخود ہی نا اس کے اندر ایک ایسے نا اندر ڈر سا، ہیبت سی طاری ہو جاتی ہے انسان کے اوپر۔ تو یہ میں وہاں پہ گئی ہوں، کچھ دیر بیٹھ کے میں نے احصال ثواب کے لیے پڑھا ہے، پانی ڈالا ہے قبر پہ، پھول ڈالے ہیں، تو اس کے بعد باقی بھی یہ دیکھیں نا ماحول دیکھیں اچھا ہے، صاف ستھرا قبرستان ہے، کبھی اس کا کوئی مسئلہ نہیں بنا قبرستان کا، لیکن یہ بھی ہے کہ بے شک جیسے بھی ہو پتہ نہیں، باہر سے تو جیسے بھی ہے لیکن اندر کا حال تو یہ قبروں والے ہی جانتے ہیں کہ کیا ہے کیا نہیں ہے، کس طرح ہے کس طرح نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت کرے، سب کی بخشش کرے، سب کو جنت الفردوس میں جگہ دے، اور جو زندگی میں کوئی غلطیاں ہوئی ہیں یا کوئی ایسا ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ بخشش کر دے، اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت کر دے۔ تو یہ ہے کہ میں تھوڑی دیر بیٹھی ہوں وہاں پہ، بیٹھ کے یہ ہے میرے میاں کی قبر ہے، تو یہاں پہ پانی میں نے لڑکے کو کہا تھا پھر سارے پھول وغیرہ ڈالے ہیں، تو بیٹا میرا رات ہی ہو گیا تھا، وہ اپنے دوست کے ساتھ آیا تھا، وہ ہو گیا تھا، تو پھر میں نے سوچا نہیں اب میں بھی ہوا ہوں تو زیادہ صحیح ہے، تو پھر میں وہاں پہ گئی ہوں اور تھوڑا سا پانی اس کے ساتھ ارد گرد سارا دھویا ہے، وہاں پہ تھوڑی دیر بیٹھ کے ان کی احصال ثواب کے لیے پڑھا ہے۔ تو بس یہی ہے ہمارے ہاں محرم میں، ویسے تو ہر وقت جو جانے والے ہیں وہ نہیں بھولتے، لیکن محرم میں یاد سب کی یاد تازہ ہو جاتی ہے۔ تو یہ ہے کہ آپ بھی ضرور جائیے اپنے والدین کی، اپنے پیاروں کی قبروں پہ، اور ان کے احصال ثواب کے لیے، ان کی مغفرت کے لیے پڑھیں، ان کے لیے دعا کریں۔ ہم یہی کچھ ہی کر سکتے ہیں جانے والوں کے لیے، اور ہم ان کے لیے کچھ اور نہیں کر سکتے، کیونکہ جو چلے گئے ہیں ان کو بس اب ہماری دعائیں اور ہمارا پڑا ہوا اور ہمارے نیک کام ہی
تک پہنچ سکتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور ان کی مغفرت کرے، ان کی بخشش کرے۔ آپ لوگوں کو اگر میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں، کل بھی ویسے اسی طرح کل سارا دن ہم لوگوں نے سبیل لگائی تھی پانی کی، تو پھر یہ ہو جاتا ہے کہ ایسی مصروفیت آ جاتی ہے تو پھر ایسا ہو جاتا ہے کہ نہیں جا کے نا وہاں پہ میں ویڈیوز اکثر مجھے یہ ہو جاتا ہے کہ میرا ایک آدھ دن کا ناغہ ہو جاتا ہے ویڈیو ڈالنے میں۔ تو اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آتی ہے اور آپ کو اچھا لگتا ہے میرا کنٹینٹ، تو پلیز اس کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ تو یہی میری آج کی یہ تھی میری ویڈیو تھی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اجر عظیم دے، آمین۔